अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, आई एम मोहम्मद खान शिकरी विद इनसाइड रियलिटी। आप सब खैरियत से होंगे। अपने हाथे में काइंडली SOPs को फॉलो करें और कोविड-19 की इस वायरस से बच के रहें। आज का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है मेरे पास वो ऑब्वियसली पाक अफ़गान बॉर्डर ड्यूरिंग लाइन, जहाँ पर कि कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिली पाकिस्तान आर्मी और तालिबान के दरमियान, और वहाँ पर काफ़ी कि तसादुम की फ़ज़ा थी। पाक आर्मी ने वहाँ पर जो फेंसिंग का अमल शुरू किया था आज से कई साल पहले वहाँ पर, ताकि वहाँ से जो इंट्रूजन्स थी, बाहर की जो एक्सकर्जन थी और मुख्तलिफ़ किस्म के अटैक्स होते थे पाक मिलिट्री पे और पाकिस्तान की सॉवरेनिटी पे हमला होता था, उससे बचने के लिए और पाकिस्तान ने ये अपनी स्ट्रेटेजी में शामिल किया कि सबसे पहले पाकिस्तान अपनी बाउंड्री जो लाइन से पेक्यूलियरली वेस्टर्न जो बाउंड्री लाइन से उसको महफूज करेंगे, और ताकि किसी भी किस्म के ख़तरे से बच सके। और पाकिस्तान की जो मिलिट्री है वहाँ पर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं एक बखूबी तरीके से। तो ये जो अचानक जो हमला हुआ वहाँ पर, इससे थोड़ी सी फ़ज़ा डिस्टर्ब नज़र आते हैं। तो पाकिस्तान के DG ISPR बाबर इफ्तिखार साहब ने भी एक कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, काफ़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें उन्होंने ये वाज़ेह अंदाज में पैगाम दिया कि पाकिस्तान की जो फेंसिंग का जो अमल है ये एक इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज बाउंड्री लाइन है। इट्स नॉट ओनली अ ड्यूरिंग लाइन, रादर इट्स एन इंटरनेशनल बाउंड्री लाइन विच हैज़ बीन रिकॉग्नाइज्ड बाय द इंटरनेशनल कम्युनिटी एंड द यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल एज़ वेल। तो इस तरह से उन्होंने ये जवाब दिया कि ये रुकने वाली चीज़ नहीं है, इसको किसी सूरत आंच आने नहीं देंगे और मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ एक हमला समझा जाएगा। और उनका ये दो टोक मौक़िफ़ था कि अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान के अच्छे रिलेशन से इसको डिप्लोमेटिक अंदाज में हल करना चाहिए, कि बजाय इसके कि एक दूसरे के ऊपर हमला कर दे या चढ़ाई शुरू कर लें। मैं आपको ये बात एक बताता चलूँ कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि मुल्कों के लिए जो अपने बाउंड्रीज होते हैं, until and unless we are secure with the wall, with the boundaries, there would not be serenity and tranquility within the country। तो पाकिस्तान को जो है जो स्ट्रेटेजिक जो ग्राउंड है, जो इसकी लोकेशन है, उसकी वजह से पाकिस्तान एक बहुत ही इम्पोर्टेंट नहायत ही स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट कंट्री है, और दुश्मन भी पाकिस्तान के कम नहीं है। इसको चारों तरफ से माजी में अगर हम देखें तो इंटरनेशनल पावर्स की हिमा पर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए मुख्तलिफ प्रॉक्सीज़ को रिबेलियन एक्ट्स करवाए गए, और पाकिस्तान की अफवाज पे जो कि काफ़ी ब्रेव फ़ौज है और हर तरह से उन्होंने चैलेंजेस का सामना किया है, उनको कमज़ोर करने के लिए 5th जनरेशन वार के तौर पर कभी साइबर अटैक की सूरत में, कभी मिलिट्री रिबेलियन की सूरत में, कभी इंकर्जन की सूरत में चैलेंज करने की कोशिश की, मगर हर बार दुश्मन को मुँह के खाना पड़ी। और पाकिस्तान के फ़ौज ने एक अच्छे अंदाज में उनको टिट फॉर टैट के अंदाज में जवाब दिया, और प्रोफेशनलिज्म की जो पाक फ़ौज की उसको बरकरार रखा। आज भी पाकिस्तान की फ़ौज ने एक अच्छे अंदाज में एक मैसेज दिया है कि हम पीस को हाथ से जाने नहीं देंगे। और ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान ने जो फेंसिंग का अमल था इसको 94% तक कम्प्लीट कर ली है ऑलरेडी। इस वजह से जो बॉर्डर है, जो वेस्टर्न बॉर्डर जो ड्यूरिंग लाइन है, इस वजह से पाकिस्तान ईरान टाइज भी इस वजह से थोड़ा सा कम्प्लेक्सिटी का शिकार थे, और पाकिस्तान पे एक्यूज़ किया जा रहा था कि वहाँ से स्मगलिंग होती है, इसके अलावा टेररिस्ट इंकर्जन्स होते हैं और इंटरचेंज होते हैं, जिसकी वजह से ईरानियन पोस्ट पर भी हमला हो रहे हैं, और अफ़गानिस्तान की तरफ से भी और पाकिस्तान दोनों की साइड से एक दूसरे को एक्यूजेशन का अमल जारी था। मगर पाकिस्तान ने जो अल्टीमेट सॉल्यूशन निकाला कि क्यों ना इसको एक फेंस लगाकर कम्प्लीटली इसको बॉर्डर जो बाड़ लगाकर इसको कंप्लीट किया जाए, ताकि किसी किस्म की एक्यूजेशन से एक दूसरे के ऊपर ना आए। अब ये चीज़ें कंप्लीट होने वाली थी, तो जो अब लगता है कि कोई इंटरनल पावर है उनकी हिमा पर पाकिस्तान को फिर से चैलेंज किया जा रहा है। कल ये एक अफसोसनाक खबर आती है कि तालिबान की जानिब से जब फेंसिंग के जो बॉर्डर फेंसिंग है उसको गिराया जाता है, और जिस पर पाकिस्तान की तस्वीर थी और परचम की, यकीनन इट्स अ सिंबल ऑफ डिग्निटी, पीस एंड सॉवरेनिटी, उसको चैलेंज किया जाता है, उसको गिराया जाता है। और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर का भी बयान आता है कि वो इसको डिप्लोमेटिक टाइज़ के ज़रिए इसकी सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं। मगर अफ़गान जो तालिबान है उसकी तरफ से इसके भी एक स्टेटमेंट आ जाता है दैट वी विल नॉट अलाउ एनी फेंसिंग ऑन दी ड्यूरिंग लाइन एनी मोर।
تو یہ ایک افسوسناک خبر ہمیں نظر آتے ہیں کہ اب یہ دیکھنا ہوگا کون سے ایسے فیکشن سے افغانستان میں جو سر اٹھا رہے ہیں، ہم ان کو پیس کو جو اس ریجن میں اس کو گروتھ کرتا ہوا انکلکیٹ کرتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، وہ پھر سے ایک ریجن جس ریجن کو آگ و خون میں دھکیلنا چاہتے ہیں۔ یقیناً یہ ایک نیک شگون نہیں ہوگا۔ پاکستان کی کافی جو پاکستان کا رول رہا ہے یہاں پر امن بحال کرنے میں، اور جو فورن آکیوپائرز تھے، جو ٹروپس تھے اسپیشلی دا امریکنز، ان کو باہر نکالنے میں، تاکہ اس میں جو افغان حکومت ہے ان کے اپنے لوگوں کی وہاں پر ترجمانی ہو، اور طالبان وہاں پر آئے اور انہوں نے کابل کو وہاں پر انہوں نے اپنے حکومت کا اعلان کر دیا۔ اب جو آئے ہیں طالبان تو انہیں چاہیے ان چیزوں کو وتھ لیٹر اینڈ اسپرٹس اس کو فالو کرے، تاکہ پاکستان کے ساتھ کوئی تصادم نہ ہو۔ تو پاکستان کی جب تک رول نہیں ہوگی، میرے خیال سے خطے میں امن کا دیکھنا ایک خواب سا ہوگا۔ تو اس طرح سے میں آپ کو کچھ فیکٹس اور فگر بھی بتاتا چلوں۔ بابر افتخار نے آلریڈی پاکستان کے جو میجر جنرل نے اس نے ببانگ دھول کہا کہ پاکستان کی ساورنٹی پر کسی طرح سے ہم برداشت نہیں کریں گے۔ اسی طرح شاہ محمود قریشی کا بھی بیان ہم نے دیکھا، اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتاتا چلوں۔ یہ جو ڈیورنگ لائن ہے، اس کو یہ جب 1983 میں اس کو انٹروڈیوس کرایا گیا، اس کو پاس کروایا گیا، تو افغان جو گورنمنٹ ہے پاس میں ان کے سکسیسو 4 ریجیمز نے اس کو ریکگنائز کیا ایز این انٹرنیشنل بارڈر، ایز اے ڈیورنگ لائن، اور اس کے بعد جو آتے ہیں یونائٹڈ نیشن اور یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل، انہوں نے بھی اس کو ایک سر تسلیم خم کیا۔ اب کسی بھی قسم کی اس باؤنڈری کو ہٹ کیا جاتا ہے یا فینسنگ کو اتار دیا جاتا ہے، پاکستان کی سالمیت کی یا جھنڈے کی ڈگنیٹی کے خلاف کام کیا جاتا ہے، تو یہ اس کا نقصان دونوں سائڈ کو ہو سکتے ہیں۔ اور جو اسلامک ایمریٹس ہے وہاں پر انہوں نے اس ڈیورنگ لائن کو، جو ان کے کمانڈر ہے مولوی ثناء اللہ، اور انہوں نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ وہ اس چیز کو ڈیفینسنگ کے عمل کو آگے بڑھنے نہیں دیں گے۔ مگر اب ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اندرونی جو کہانی ہے وہ کیا ہو سکتے ہیں، کیا جو بیرونی قوتیں ہیں وہ ایک بار پھر سے پاکستان کو کمزور کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، کیا انڈیا کا کیا رول ہے اس کے پیچھے۔ انڈیا جو کافی متحرک رہی ہے طالبان کو، اور جو تحریک طالبان پاکستان کو اکسانے میں، تاکہ پاکستان کے اندر مختلف قسم کی ٹیررسٹ اٹیک کروائے جائے، جیسا کہ ریسنٹلی جو 2014 میں پشاور اسکول پہ اٹیک کیا گیا، اس میں بھی کافی انڈین انوالومنٹ رہی ہے، اور میڈیا کے پاکستان میڈیا نے، جو پاکستان ISPR نے جو ڈوزیئر شائع کیا جس میں کالبھوشن ڈیڈیو جو کہ بلوچستان میں کافی ایکٹیو تھے، انہوں اسی طرح ملک کے دوسرے تمام جو ایریاز تھے ان میں بھی ان کی ایک منظم سازش تھی، جس کے تحت وہ پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے میں مصروف عمل تھے۔ اب پاکستان کی ہم بات کر لیں تو پاکستان کو اندر سے اسٹرانگ ہونا پڑے گا۔ اس صورتحال میں پاکستان کا لائے عمل یہ ہونا چاہیے کہ پولیٹیکلی وی مسٹ کم آن ون پلیٹ فارم ٹو ریز اے جائگنٹک وائس before all those voices who are conspiring against the dignity of the country. Even if we are segregated on this vital issue, obviously the decline would be obvious. تو ہم نے انفارچونیٹلی ماضی میں پاکستان میں پولیٹیکل ٹرمائل، ڈسٹریس، مینٹل ایگنی اور بہت ساری ایسے انتشار دیکھی جس کی وجہ سے ہماری ملکی وقار اور سالمیت کو ٹھیس پہنچایا گیا، دشمن کو کام کرنے کا موقع ملے، اور کافی حد تک انہوں نے یہاں پر اپنے روٹس جمائے، جس کے نتیجے میں مختلف قسم کے ریبیلین ایکٹس پاکستان کو دیکھنا ملا۔ اسی کے ایک شاخسانہ یہاں پر کل ہم نے اس کو وٹنس کیا۔ اگر ہم وقت پر اس کو کیور کریں گے، وقت پر اس کو کرب کر لیں گے، تو یقیناً ابھی جو کل اس کا نیک شگون ہوگا، کل جو ملٹری پاکستان کے اور جو اسٹیبلشمنٹ کا بیان ہے اور فورن منسٹری کا، ان دونوں کا ایک ہی آواز ہے کہ پاکستان ایک ہے، ان کا لہجہ بھی ایک تھا، اور وہ دونوں ڈپلومیٹک جو اسکلس اسٹیٹمنٹ شپس کے ذریعے ان چیزوں کو سولو کرنا چاہتے ہیں۔ افغانستان کو بھی چاہیے، اب طالبان کے بھی اوپر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کس طرح سے اپنے ملک کو ٹیکل کرتے ہیں، کہ وہ عورتوں کی حقوق کی جو آتے ہیں، جو ریزولوشن آتے ہیں، وہ کس طرح اس پر تن من دھن کے ساتھ عمل کرتے ہیں۔ یقیناً طالبان کے مفاد میں بھی یہی ہوگا کہ وہ پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو ایک اچھے راہ پر استوار کر لیں، نہ کہ آپ دوسروں کی ایما پر اس طرح کی چیزیں کر لیں جس سے دونوں ملکوں کے بیچ میں ایک خلفشار کی سی صورتحال پیدا ہو۔ تو یہ بڑا کروشل سٹیج ہوگا جب باؤنڈری لائن پر کل طالبان کی طرف سے یہ اٹیک کیا گیا، تو ایک ملکی جو تمام میڈیا پر ایک ہلچل سی مچی ہوئی ہے۔
اب یہ وقت ہے کہ آپ ہماری ون وائس ہم بن کر ابھریں اور کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے دیں. اور پاکستان نے ہمیشہ خطے میں پیس، پروسپیرٹی اور جو سیکیورٹی کی انشور جو پاسبل وے سے اس کو ہر حوالے سے ہر فورم پر اٹھانے کی کوشش کی ہے. ریسنٹلی OIC کا اجلاس پاکستان نے ریسنٹلی ہوسٹ کیا اسلام آباد میں. افغانستان کی جو ڈیونڈنگ اکانومک سچویشن تھی اس کے اوپر بھی بات کی اور ان کو حقوق دلانے کے لیے ان کو انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ وغیرہ سے ان کو ایڈجسٹ کروانے کے لیے بھی کافی حد تک تگڑا آواز اٹھایا. تو یہ ایک نیک شگون ہے. ہمیں پازیٹیو اور نیگیٹو اسپیکٹس دونوں کو دیکھنا چاہیے، نہ کہ ہم اس کو آگ پر اور جلتی آگ پر ہم تیل چھڑکائیں. رادر ہمیں چاہیے کہ ایک سینسیبل اور ایک انڈیورنگ پیس کو فروغ دینے کے لیے چینلز ہو، میڈیا ہو، جہاں سے بھی آواز ابھرے وہ ایسی سجیشن دے دے جس سے دونوں ملکوں کے فضا ایک اچھے مستقل پیس کی طرف جا سکے. پاکستان کے اب جو آنے والا دور ہے وہ انشاءاللہ کافی درخشان ہے اور ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ملکی مفاد اور ملکی انٹرسٹ کس چیز میں ہے، اس کو فالو کرنا چاہیے. اپنی پرسنل انٹرسٹ اور پولیٹیکل گیننگز کو سائڈ پر رکھ کر پاکستان کی امیج کو اجاگر کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. And this was something from my side. Inshallah, I'll be coming with another fact, realities and much more updated news. جو ہمارے نیو سبسکرائبر ہے، نیو آڈینس ہے، ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ہمارے چینل کو جسٹ سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن پر کلک کرے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کا حامی و مددگار ہو. تھینک یو ویری مچ.